الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو پیارے بچوں آج ہم verbs کریں گے جو ابھی a verb is a word that shows action وہ لفظ جس سے عمل ظاہر ہوتا ہے مثلا jumping میں jump کرنا sleep سونا اور eats یہ verb ہیں علامہ اقبال نے کیا خوب کہا ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی اور جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری تو what is life life کہتے ہیں birth اور death کے درمیان کے وقفے کو کہتے ہیں it is a choice ہم کس چیز کا انتخاب کرتے ہیں تو ہمیں بجائے دوسروں پر تنقید کرنے کے یہ وقت اپنے آپ کو سنوارنے اور اپنے آپ کو بدلنے میں لگانا چاہیے تو پیارے بچوں آپ responsible بنو well mannered بنو اچھے اخلاق سے اپنے آپ کو سنوارو اپنے کردار کو اچھا بناو خوش رہو smart بنو رحم دل بنو میٹھے بنو لیکن یہ ساری چیزیں جو ہیں اپنے اندر اچھی باتیں پیدا کرنے اور اپنی بری عادتوں کو نکالنے سے پیدا ہوتی ہیں کیونکہ جب تک آپ عملی طور پر اچھا نہیں بنیں گے کوئی آپ میں یہ کوالٹیز نہیں پیدا ہوگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے Every good deed is charity ہر اچھا عمل صدقہ ہے اور بھلی بات کہنا بھی صدقہ ہے یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے تو پیارے بچوں ایک بات کو پکڑ لو کہ ہمیشہ سچ بولنا ہے Think before you speak بولنے سے پہلے سوچو کہ کیا میں سچ بول رہا ہوں کیا یہ کسی کے لیے مددگار ہے کسی کے لیے ہمدردی کے الفاظ ہیں یہ ضروری ہے اور یہ رحم دل الفاظ ہیں تو ہم اپنے سبق کی طرف آتے ہیں آمنہ loves gardening She loves nature Let's read what آمنہ is doing آمنہ is working in the garden آمنہ جو ہے وہ garden یا باغ میں کام کر رہی ہے She is loosening the soil وہ مٹی کو نرم کر رہی ہے She is sowing some seeds وہ کچھ بیج جو ہے ان کو بو رہی ہے sowing کہتے ہیں بیج بونا آمنہ is smiling آمنہ جو ہے مسکرا رہی ہے اور She is enjoying hard work وہ اپنے کام سے لطف اندوز ہو رہی ہے تو جتنے یہ ریڈ کلر میں لفظ ہیں یہ سارے ایکشن ورڈز ہیں ورڈز ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ درخت اور پودا لگانا بھی صدقہ جاریہ ہے مل کے لگائیں گے جان تو ہوگا پاکستان صاف درخت لگائیں سبزہ بڑھائیں تو اب ہم look at the sentences and identify the verbs آپ sentences کو دیکھتے جائیں اور اس میں سے verbs identify کریں the birds fly in the air جو پرندے ہیں وہ ہوا میں اڑے ہیں تو اس میں fly is the verb آپ کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتا ہے کہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک ہے کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ پرندے پر کو پھلاتے اور سکڑتے ہیں رحمان کے سوا کوئی نہیں جو انہیں تھامے ہوئے ہیں وہی ہر چیز کا نگہبان ہے یہ سورہ ملک کی آیات ہیں اور ایمان کی مثال بھی ایسے ہی ہے جس طرح آپ ہوائی جہاز کی سواری کر رہے ہوں تو جیسے جیسے آپ اوپر جاتے ہیں زمین کی چیزیں چھوٹی نظر آتی ہیں اسی طرح اگر اپنے ہم اللہ کو جانے اللہ کو پہچانے اپنے ایمان کو مضبوط کریں تو یہ دنیا بہت چھوٹی معلوم ہوتی ہے دنیا ہے بھی بہت چھوٹی اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے ایک انگلی سمندر میں ڈبوئیں اور اس کے اوپر جتنا پانی لگ جائے کیونکہ آخرت کی زندگی ہمیشہ رہنے والی ہے تو قرآن پڑھنا شروع کریں The cat drinks water from the pond Cat جو ہے وہ تالاب سے پانی پی رہی ہے تو اس میں drinks جو ہے پینا جو ہے وہ ایک action word ہے اس کے بعد ہے The pigeon sit on the grass پیجن کہتے ہیں کبوتر کو کبوتر گھاس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں گراس گھاس کو کہتے ہیں تو پیجن sit جو ہے وہ ایک action word ہے بیٹھنا جو ہے وہ ایک عمل کو ظاہر کرتا ہے The fish swims in the pond مچھلی جو ہے وہ تالاب میں تیر رہی ہے تو اس میں fish swim کر رہی ہے جو swim is a action word جو ہے نا وہ verb ہے The butterflies move their wings butterflies تتلیوں کو کہتے ہیں تو تتلیاں جو ہیں اپنے پر ہلاتی ہیں تو move کرنا جو ہے ہلنا جو ہے یہ action word ہے پیارے بچوں امید ہے آپ کو آج کا lesson پسند آیا ہوگا اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو like اور share کریں